السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت خطیب اہل سنت مفکر اسلام علامہ ڈاکٹر مفتی فداؤل قادری نعیمی صاحب قبلہ کی بارگاہ میں ہمارے سراجی چینل کی جانب سے سوال نمبر 5 کہ عید کی سنتیں بالخصوص عید الاضحیٰ کی سنتیں کیا کیا ہیں جو ہمارے آقا نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ حضرت قبلہ مفتی صاحب اس سوال کا جواب عنایت فرما کر ہمارے سراجی چینل کے ناظرین حضرات کی اصلاح فرمائے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جملہ حاضرین ناظرین اور خصوصیت کے ساتھ سراجی چینل کے سبسکرائبرس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کچھ روز قبل محب گرامی وقار پیکر خلوص و وفا اسیر شیخ الاسلام والمسلمین محترم جناب ماسٹر سراج الدین مدنی صاحب قبلہ کا سوال موصول ہوا۔ آج کے اس پرفتن دور اور پراشب زمانے میں اور فیشن پرستی کے ایام میں پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں کو پیارے دیوانوں تک پہنچانا نہایت ضروری اور کار ثواب ہے۔ موصوف سراج الدین مدنی صاحب قبلہ کا سوال ہے کہ عیدین کی سنتیں کیا کیا ہیں اور خصوصاً عید الاضحیٰ کی سنتیں کیا کیا ہیں، تو جواب ملاحظہ فرمائیں کہ عیدین کی سنتیں برابر برابر ہیں، یعنی عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ دونوں کی سنتیں برابر برابر ہیں، مگر دو باتیں عید الاضحیٰ میں خاص ہیں۔ عیدین میں کم و بیش 20 سنتیں ہیں جن سنتوں کا خاص خیال رکھنا ضروری ہے۔ نمبر 1 حجامت بنوانا، نمبر 2 ناخن تراشنا، نمبر 3 مسواک کرنا، نمبر 4 غسل کرنا، نمبر 5 عمدہ کپڑا لباس زبتن کرنا، نمبر 6 خوشبو لگانا، نمبر 4 ماشا سے کم وزن کی چاندی کی انگوٹی پہننا، نمبر 8 محلہ کی مسجد میں نماز فجر ادا کرنا، نمبر 9 نماز عید عیدگاہ میں ادا کرنا، نمبر 10 عیدگاہ پیدل جانا، نمبر 11 قدرت نہ ہونے پر سواری پر عیدگاہ جانا یا سواری پر عیدگاہ سے واپس آنا، نمبر 12 ایک راستے سے جانا دوسرے راستے سے واپس آنا، نمبر 13 نماز عید الفطر سے پہلے صدقہ فطر ادا کر دینا، نمبر 14 خوشیاں ظاہر کرنا، نمبر 15 کثرت سے صدقہ دینا، نمبر 16 عیدگاہ پروقار اور نگاہیں نیچی جھکا کر جانا واپس آنا، نمبر 17 آپس میں مبارکباد دینا، نمبر 18 بعد نماز عیدین مسافہ و معانقہ کرنا، نمبر 19 عید الفطر میں قبل نماز میٹھی چیز یا کھجور کا کھا لینا، اور عید الاضحیٰ میں بعد نماز میٹھی چیز یا کھجور کا کھا لینا، نمبر 20 عید الفطر میں آہستہ تکبیر تشریق پڑھنا اور عید الاضحیٰ میں بلند آواز سے تکبیر تشریق پڑھنا۔ تکبیر تشریق یہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر واللہ الحمد واللہ عالم بالثواب۔ آپ کا اپنا فدا القادری نعیمی پٹنوی، ادارہ شریعہ پٹنہ بہار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔